بطور تقسیم کر رہی تھی حسین سارے مرد تو لے لے ساری مستورات مجھے دے دے لیکن ایک منت کرتی ہوں ایک سجاد مجھے دے دے وعدہ کرتی ہوں اسے کوئی تکلیف نہیں آنے دوں گی بہارے خود کہہ چکی اس کے پاؤں سے کانٹے خود نکالیں گے حسین فرماتے ہیں زینب میں جانتا ہوں تیرے بغیر میرا یہ مشن نامکمل ہے لیکن حسین پابند شریعت ہے جب تک تجھے عبداللہ اجازت نہ دینا زینب حسین تجھے ساتھ لے کے نہیں جا سکتا زندگی میں پہلی مرتبہ روتی ہوئی سیدہ اپنے گھر کو چلی اور آواز دے کے کہتی ہیں بی بیو دعا کرنا مجھے عبداللہ اجازت دے دے ورنہ ادھر حسین کا گھوڑا نکلے گا ادھر زینب کا برادر بس اللہ دارو سیدہ آئیں کہا جائیں جناب عبداللہ بستر بیماری پر تشریف فرماتے جناب عبداللہ نے دیکھا زینب رو رہی ہے آواز دے کے کہتی ہے زینب عباس کی زندگی میں تجھے کس نے رولا دیا کہا یا ابن اللہ جب میرا آپ سے عقد ہوا تھا تو میرے بابا نے کہا آپ سے کوئی وعدہ کیا تھا وعدہ لیا تھا کہا ہاں زینب تیرے بابا نے فرمایا تھا عبداللہ جب 28 رجب کو حسین مدینہ چھوڑے نا تو میری زینب کو ساتھ جانے دینا ورنہ ادھر حسین کا گھوڑا نکلے گا ادھر زینب کا جنازہ نکلے گا تو گھر سے زہرا کو پرسہ دینے آئے ہو جب کہنا تیرے بابا نے یہ کہا تھا زینب کو اجازت دے دینا کہا عبداللہ حسین تیار ہے جب کہنا حسین تیار ہے جب عبداللہ کے والد زینب تیار ہے تو کیا ہوا زینب تو کون سی غریب ہے اتنے غلام چاہیے غلام حاضر اتنی کنیزیں چاہیے کنیزیں حاضر اتنے خیمے چاہیے خیمے حاضر اتنی چادریں چاہیے چادریں حاضر زینب اتنے درہم و دینار چاہیے درہم و دینار حاضر زینب اتنے کلیم چاہیے زینب جو لے کے جانا چاہتی ہے لے جا زینب میرا آن حاضر زینب میرا محمد حاضر اس بڑے گھر سے جو لے جانا چاہتی ہے لے جا اندر زینب اٹھی حجرے میں تشریف لائیں عبداللہ نے آواز دی بیٹیو جاؤ اپنی ماں کو تیار کرو بیٹیاں پیچھے پیچھے آئیں تو کیا دیکھا سیدہ نے تبرکات والا صندوق کھولا صندوق کھول کے ماں زہرا کی پیوند لگی چادر اٹھاتے ہیں بلا تشریف انہا للہ و انہا الیہ راجعون پڑھ کے اندر سیدہ نے سر پہ رکھی دونوں بیٹیاں ماتم کرتی رہائیں نجاب عبداللہ کے پاس بابا ہم لٹ گئے بابا برباد ہو گئے کہا بیٹیوں کیا ہوا کہا بابا ماں اس بھرے گھر سے فقط نانی زہرا کی چادر لے کے جا رہے ہیں نجاب عبداللہ کی آواز ہے بیٹیوں دعا کرو تمہاری ماں کی یہ چادر ہی بچ جائے میں دیکھ رہا ہوں کربلا کا میدان ہے شام غریب آگئی تیری ماں کے سر سے کسی نے چادر اتاری تیری ماں آواز دے کے کہہ رہی ماں ہی جا حسین چلے مدینے سے چلے خدا کی قسم کسی نے نہیں کہا حسین ہم تیرا ساتھ دیں گے بھرے مدینے سے کسی نے نہیں روکا حسین نہ جا صحابی کوئی صحابی روکنے نہیں آیا اس مدینے سے حسین یہ کہتے ہوئے چلے نانا حسین کا آخری سلام حسین کا آخری سلام وا محمدہ وا قربتہ وا علیہ وا حسنہ کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں بس اللہ دارو جناب زینب صلوات اللہ علیہ روایت کرتی ہیں کہ جب ہم مدینے سے باہر جب تک نہیں رو سکا جھولیاں پھیلا کے آل محمد سے آنسوں کی بھیک مانگ لینا اور زیادارو جب بھی فرماتی ہیں کہ جب ہم مدینے سے باہر آئے نا تو میں دیکھ رہی تھی کہ میرا حسین بھائیہ بار بار کافلہ چھوڑتا تھا گھر جاتا تھا پھر آ کے کافلے میں مل جاتا پھر گھر چلے جاتے پھر کافلے میں آ جاتے میں نے ایک جملہ کہا حسین بھائیہ اگر صغرہ سے اتنا پیار تھا تو اسے ساتھ لے آتے اگر ساتھ نہیں لے کے آ سکتے تھے تو بھائیہ یہ بار بار گھر کیوں واپس جاتے ہو اللہ تعالیٰ یہ کہنا تھا سیدہ فرماتی حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے کہا زینب صغرہ کو ساتھ اس لیے نہیں لاسکا کہ صغرہ کی شکل میری ماں زہرا سے میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میری ماں کی شکل کوفہ شام کے بازاروں میں پھرے سیدہ کی آواز آئی حسین بھائیہ اگر ساتھ نہیں لانا چاہتے تو بار بار کیوں جاتے ہو حسین رو کے فرماتے ہیں زینب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیا میری صغرہ ابھی تک دروازے پہ بیٹھی ہے